बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 8 में से 6 अब्वाब हम पढ़ चुके सलासी मजीद के। आज हमें बाकी के 2 अब्वाब पढ़ने हैं। उनमें से एक है बाब मुफ़ाअलतुन और एक है बाब इस्तिफ़आलुन। हम आगाज़ करेंगे बाब मुफ़ाअलतुन के साथ इंशाअल्लाह। अस्सलामुअलैकुम जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। जी, बाब मुफ़ाअलतुन से हम आगाज़ करेंगे। इसमें देखिएगा कि एक अलिफ ज़ायद है। जैसे फ़ाअला को अगर आप कंसिडर करते हैं तो इसमें फ़ा कलमा के बाद एक अलिफ आएगा जो आपको फ़ेल माजी में लाल रंग का सुर्ख रंग का अलिफ नज़र आ रहा है। वो बाब मुफ़ाअलतुन, बाब फ़ाअला यहाँ पर आप वो बाब मुफ़ाअलतुन में नज़र आएगा। इसी तरह से जब आप मुज़ारे में जाएंगे तो युफ़ाइलु के वज़न पे इसके मुज़ारे बनेंगे और इसका मस्दर मुफ़ाअलतुन, जिसकी वजह से इसका नाम बाब मुफ़ाअलतुन है। और फ़िआलुन भी इसके एक इसका जो साइंचा है, एक डाई है इसकी, वो फ़िआलुन भी है। खसूसियत क्या है इसकी? खसूसियत से मुराद के बिल उमूम इसमें कौन सा मफ़हूम पैदा होता है। इसके अलावा भी मफ़हूम लिए जा सकते हैं जिसमें हमें जिसको समझने के लिए अहले ज़ुबान की तरफ देखना होता है। आम तौर पे ये होता है कि जिसमें इसमें ऐसा कॉन्सेप्ट, ऐसा मफ़हूम पैदा होगा कि जैसे एक फ़ाइल ने एक काम किया, उसके बाद उसके जवाब में मफ़ऊल भी वही काम करेगा। जैसे मैंने किसी को ख़त लिखा और उसने भी उसके जवाब में मुझे ख़त लिखा, तो ये हो गई किताबत, ख़तो किताबत जिसे कहते हैं। तो कतबा का मतलब है लिखना, लेकिन कातबा का अगर कहीं ज़िक्र होगा अलिफ़ के साथ, कतबा को अगर अलिफ़ के साथ कातबा बना दिया जाएगा तो इसका मतलब है कि ये इस जुमले में कोई ऐसी सिचुएशन बयान की जाने वाली है जिसमें एक ने ख़त लिखा तो उसको जवाब में भी ख़त आएगा। इसी तरह से अब देखें जादाला की आपको नज़र आ रही है एक मिसाल, जादाला। इसका ये मतलब है कि बहस व तकरार हो रही है कि एक बंदा बात करेगा फिर दूसरा बंदा भी उसके बाद बात करेगा। अब इसमें देखें हमने कल भी एक चीज़ पढ़ी थी, जैसे अम्मा यतसाअलून, वहाँ पर यह था कि एक ही मौके पे सब लोग बस एक ही काम में मशगूल हैं। यहाँ पर एक के जवाब में दूसरा वो रद्द अमल के तौर पे वही काम करेगा जो कि पहले ने किया है। तो ये थोड़ा सा एक फ़र्क है। थोड़े थोड़े फ़र्क जो हैं ये माहिरीन ने, जो लुगत के माहिरीन हैं, उन्होंने वजाहत करने की कोशिश की है। इसके अलावा ये मैंने शुरू में ये भी कहा था कि बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि इसमें कोई ख़ास मफ़हूम पैदा नहीं होता, बल्कि कुछ यूँ होता है कि जो मुजर्रद के तौर पे वो लफ्ज़ मशहूर ही नहीं होता और किसी न किसी सलासी मज़ीद यानी मज़ीद अल्फाज के साथ ही वो वही मतलब दे रहा होता है जो उसको मुजर्रदन देना चाहिए था, मुजर्रद के तौर पे देना चाहिए था। लेकिन बहरहाल इन अल्फाज के, इन हरूफ के ऐड होने से जो खसूसियात या जो मफ़हूम में जो तब्दीली आती है उसको खासियत बाब के तौर पे यहाँ वजाहत की गई है। ज़ाहरा, सपोर्ट करना एक दूसरे को, यानी एक ने सपोर्ट की तो दूसरे ने भी करनी है, एक दूसरे को सपोर्ट करना, पुश्त पनाही करना। ज़ाहरा, युज़ाहिरु, मुज़ाहरतुन। साहबा, साथ देना, दोस्त बनना, साथी होना। एक दूसरे का साथी है तो दूसरा भी पहले का साथी है। साहबा, युसाहिबु, मुसाहबतुन। तो ये इसका कुछ मफहूम है। मिसालों में देखते हैं कि अगर हमें कुछ मजीद वजाहत मिल जाए। आगे है जी, इन्नल्लाह युहिब्बुल्लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुन्यानुम मरसूस। क़ातला, इसमें देखिएगा क़ातला में, क़ातला का तो मतलब है एक ने उठा दूसरे को कत्ल कर दिया, बात ही खत्म, दूसरा किसी जगह रहा ही नहीं कि रद्द अमल दे। लेकिन क़ातला वो अमल है जिसमें लड़ाई होती है, एक दूसरे पे मारने के लिए वार करता है दूसरा पहले पे, यानी बाकायदा एक जंग, एक लड़ाई, जिहाद भी कह सकते हैं। अगर हम अपने किसी मुसलमान की सपोर्ट में बात करेंगे तो वो क़िताल कर रहा है। इन्नल्लाह युहिब्बुल्लज़ीना युक़ातिलूना, अब ये देखिए युक़ातिलूना, क़ातला, युक़ातिलु और उसकी जमा युक़ातिलूना। तो युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम, कअन्नहुम गोया के वो लोग, बुनयानुम मरसूस, बुनयान दीवार, मरसूस एक मजबूत दीवार।
تو اللہ ان اللہ یحب الذین، اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے ان سے جو قتال کرتے ہیں، یقاتلون فی سبیلہ، اس کے رستے میں جنگ لڑتے ہیں، صفن، صفیں باندھ کر، کانہم بنیان مرصوص، جیسا کہ وہ مضبوط دیواریں ہوں۔ اس میں ایک چیز آپ کو یحبو بھی نظر آ رہا ہے، تو یہ کیسے بنا؟ یہ آپ جانتے ہیں کہ جب ہم نے پڑھا تھا کہ جس میں کوئی چیز ریپیٹ ہو رہی ہوتی ہے تو اس کو آپ دیکھ بابا، اور یہ کنورٹ ہو جائے گا جب اس میں ہم ٹریٹمنٹ کریں گے اس کی، کہ دو ریپیٹ ہو رہے ہوں کس طرح ادغام ہوتا ہے، تو ادغام ہونے کے بعد یہ احبا، اور اس کا مضارع یحبو، تو ان اللہ یحبو، یہ اس طرح سے آیا ہے، سورہ صف کی چوتھی آیت۔ اس کے بعد ہے جی جاہدہ، اس کا مطلب بھی دیکھ لیں کہ یہاں پر لیا گیا ہے اس خصوصیت والے مطلب کی جگہ سخت کوشش کرنے کے اس کے مطلب ہیں، کیونکہ ضروری نہیں کہ وہی مطلب جو ڈیفائن کیا گیا ہے وہی ہو، بلکہ اہل زبان کسی اور مطلب کے طور پر بھی استعمال کر لیتے ہیں، لیکن جو ایکسیپشنز ہوتی ہیں وہ ذرا کم ہوتی ہیں، یاد رکھنے سے یاد ہو جاتی ہیں، یاد رہ جاتی ہیں۔ تو یا ایہا النبی جاہد، جاہد الکفارہ، یہ جاہد بنا امر بنے گا، اس کو بھی بنا کے بھی دیکھ لیتے ہیں کیسے بنتا ہے۔ جاہد الکفارہ والمنافقین واغلظ علیہم، غلیظ کہتے ہیں شدید کو، ہم اردو میں غلیظ کسی ناپسندیدہ کراہت والی چیز کو کہتے ہیں، لیکن غلیظ کا مطلب بڑی شدید چیز جس میں نرمی کی گنجائش نہ ہو۔ تو یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، اور ان کے اوپر شدید ہو جائیں، ان کے لیے نرمی کا کوئی گوشہ نہ رکھیں۔ تو دیکھیں جی کیسے ہوا، جاہدہ یجاہدو مجاہدۃ، یہ ہم اس کو دیکھ رہے ہیں کہ ماضی مضارع اور مصدر اس کا، تجاہدو تم جہاد کرتے ہو، تجاہد یہ ہم نے اس کو اخف کیا، اخف کرنے کے بعد اگلا کام کیا کرنا ہوتا ہے، تے کو ہٹانا ہوتا ہے، تو جاہد، تو یہ جو بنا یہ پڑھا جا رہا ہے، لہٰذا اگلا کوئی اقدام یعنی الف لگانا اور اس کے اوپر کوئی حرکت دینا اس کی ضرورت نہیں۔ جاہد یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ، یہ بھی اسی طرح سے ہے، لیکن یہ جو ہے غلظہ یغلظ، یہ اس باب کا حصہ نہیں ہے، وہ صرف جاہدہ تھا، ثلاثی مزید میں یہ نہیں آئے گا۔ تو یہ سورہ تحریم کی آیت نمبر 9 تھی، جس کی تھوڑی سی وضاحت آپ کے سامنے ہوئی۔ پھر ہے جی والذین جاہدوا، تو یہ بھی وہی ہے کہ جاہدہ نہیں بلکہ جاہدہ، اس سے بات آگے چلی ہے، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم، یہ یہاں پر مشدد آ گیا، سبلنا، تو یہ دیکھیے جی ہادا یا یہ ہدا بن جاتا ہے، یہاں پر بھی آپ کو ایک حروف علت والی جو بات سیکھی تھی ہم نے کہ یا اگر آخر میں ہو تو پھر کیا ہوتا ہے، یہاں پر وہ کیس تھا کہ جس میں یا کی جگہ الف آ جائے گا اور یا بھی اپنی جگہ برقرار رہے گا، تو یہ بھی تھوڑی تھوڑی یاد دہانی ہوتی رہنی چاہیے پچھلے اسباق کی۔ تو یہ ہدا آ گیا، اور اس کا مضارع کیا ہوگا، یہدیو، ہدا یا یہدیو، اور ہم اگر رہنمائی کرتے ہیں تو نہدیو، اور خفیف کریں گے تو پیش زبر میں بدلے گی، نہدیہ۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ خفیف کیا کیوں جا رہا ہے، آیت میں چل کے دیکھیں گے، اور نہدینہ خفیف کرنے کے بعد اصل میں ہم نے اس کو اسکل کرنا ہے، اور اسکل کرنے کا پہلا سٹیپ یہ تھا کہ اس کو پہلے خفیف کرنا ہوتا ہے۔ تو زور دینے کے لیے اپنی جو ہدایت دینے کا عمل ہے، ہم ہدایت دیتے ہیں، اس کو شدت کے ساتھ بتانے کے لیے اس کو اسکل کیا گیا ہے، والذین جاہدوا فینا، اور جو لوگ مشقت اٹھاتے ہیں، جہاد کرتے ہیں، فینا ہمارے لیے یا ہمارے ہم میں، ہماری طرف آنے میں، لنہدینہم، تو یقیناً، لنہدینہ، لام بھی لام تاکید ہے، نہدینہم، ہم یقیناً ان کی ہدایت دیتے، ان کو ہدایت دیتے ہیں، سبلنا، اپنے راستوں کی، یعنی ہدایت ان کو دیتے ہیں اپنے راستے پر چلنے کی، اپنی راہوں پر چلنے کی ہدایت۔ سورہ عنکبوت آیت 69۔ تو آگے ہے جی باب استفعال، اس میں جو چیز ہے، جو اس کی خصوصیت ہے وہ بڑی واضح ہے، است لگ جائے اگر شروع میں، تو اس آگے جو شروع میں الف سین اور تے ہے،
اور اس کے بعد آگے جو مادے کے آپ کو الفاظ نظر آئیں گے وہ جو بھی کام ہے اس کی طلب، است کا مطلب مطالبہ طلب کا آ جائے گا بالعموم، ایکسیپشنز ہوں گی لیکن بالعموم اس کا مطلب یہی ہوگا. جیسا کہ نصر آپ جانتے ہیں مدد، اس تنسرا مدد مانگنے کے مطلب میں، اس تنسرا اس نے مدد طلب کی، یس تنسرو وہ مدد طلب کرتا ہے. تو شروع میں الف سین اور تے یا مضارع میں جا کے یا اور نون اور تا لگے گا تو اس کا جو مفہوم پیدا ہوگا اس میں طلب کا، ڈیمانڈ کا ایک کانسیپٹ آئے گا. غفرہ کا مطلب آپ کو پتا ہے کہ مغفرت سے ہے، استغفرہ اس نے مغفرت مانگی. غفرہ کو اگر مغفرت سے ریلیٹ کرتے ہیں تو استغفرہ کا مطلب ہے اس نے مغفرت طلب کی. یستغفرو وہ مغفرت طلب کرتا ہے، نستغفرو ہم مدد طلب کرتے ہیں، اور اس کا جو مصدر ہے وہ استغفارن ہے. اجلا اجلت اسی سے نکلا ہوا ہے. استعجلا جلدی ڈیمانڈ کرنا، جلدی مانگنا کسی چیز کو یا جلدی چاہنا، یہ اس طرح سے آئے گا. آگے ہم مثالوں کی طرف جائیں گے. اسی طرح دیکھیں استعونا، یستعونو، اور یہ اس میں بھی آپ کو واو نظر آ رہا ہے، حرف علت نظر آ رہا ہے، تو یہ یستعونو بن جائے گا یستعینو. یستعینو وہ مدد مانگتے ہیں، آخر میں نون جو ہے وہ انڈیکیشن ہے جمع کی. یستعینو اور ہم مدد مانگتے ہیں، کیا ہو جائے گا جی آپ جانتے ہیں، نستعینو. ایاکا نعبدو تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاکا اور تیری ہی اور تجھ ہی سے، نستعینو ہم مدد چاہتے ہیں، نستعینو مدد چاہتے ہیں ہم. اس کو ذرا ڈیٹیل میں دیکھ لیتے ہیں کہ آوانا، عین، واو، نون، یہ تین جو مادے کے الفاظ ہیں مدد سے تعلق رکھتے ہیں. استعوانا اس نے مدد مانگی، یستعونو وہ مدد مانگتا ہے، استعوانا یستعونو. اچھا جی، اس کے بعد دیکھیں کہ یہ حرف علت، اس کو ٹریٹ کریں گے تو یستعونو کی اگلی شیپ یہ ہو جائے گی کہ واو والی حرکت پیچھے شفٹ ہو جائے گی جو کہ اس عمل کا ایک حصہ ہے. پھر کیا کریں گے، ہم پیچھے جو حرکت شفٹ کی ہے اس کے مطابق حرف علت کو بدل دیں گے تو واو یا سے بدلا جائے گا یستعینو. اس کی ڈیٹیل ہم متعلقہ سبق میں پڑھ چکے ہیں. اور اگر ہم کے لیے کہیں گے تو نستعینو آ جائے گا، وی کو پریزنٹ کرتا ہے، ڈبلیو ای وی انگلش والا، اس کے لیے نون آ جاتا ہے نستعینو. تو ایاک نعبدو و ایاک نستعینو، تو شروع میں نون، سین اور تا ڈیمانڈ کرنے، مدد ڈیمانڈ کرنا، اور تجھ ہی سے مدد ڈیمانڈ کرتے ہیں، تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. استبدلا اس نے تبدیلی چاہی، یستبدلو وہ تبدیلی، دیکھیں نا با دال لام، یہ تبدیلی آپ جانتے ہیں بدل. استبدلا اس نے تبدیلی چاہی، یستبدلو وہ تبدیلی چاہتا ہے، استبدال تبدیلی چاہنے کا عمل، تبدیلی چاہنے کی خواہش، تبدیلی کی خواہش. تبدیلون یہ جمع کا صیغہ آ جائے گا، اور تا لگ گیا تم لوگ، مطلب مخاطب جب کسی سے ہوتے ہیں تو حاضر سے ہوتے ہیں. تستبدلون کیا تم لوگ تبدیلی چاہتے ہو، الذی اس کی، اس کو تبدیل کرنا چاہتے ہو، اس سے تبدیل کرنا چاہتے ہو، ہوا ادنا جو کہ ادنا ہے، بالذی ہوا خیر، یعنی اس کا آیت کا مطلب یہ بنے گا کیا تم تبدیلی چاہتے ہو خیر کے بدلے میں کسی ادنا چیز کی، خیر کو دے کے ادنا چیز چاہتے ہو. اتستبدلون الذی ہوا ادنا بالذی ہوا خیر، کیا تم خیر کو کسی ادنا، بہتر چیز کو کسی ادنا چیز سے تبدیل کرنا چاہتے. تو تستبدلون اس پہ فوکس رکھیے. آگے دیکھیے جی ایک اور آیت، فسبح بحمد ربک واستغفر، تو یہ بھی واستغفر، استغفر یستغفر، استغفار ان سے امر بنے گا تو واستغفر، بلکہ استغفر ہوگا یہ، اور پھر واو کی حرکت کی وجہ سے الف خاموش ہو جائے گا اور واستغفر ہو جائے گا، فسبح بحمد ربک واستغفر. تو یہ استغفر یستغفر یا استغفار وہ لفظ ہے جو کہ ہم بہت استعمال کرتے ہیں جب بھی ہمیں توفیق ہوتی ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتے ہیں. تو یہ اس کی بناوٹ گرامیٹیکلی کچھ اس طرح سے، انہ کان توابا.
ठीक है जी, आगे एक और आयत है इसकी, ज़ूक़ू चखो, ये भी अम्र का सीगा है, फितनतकुम अपनी आजमाइश को, यानी समझ लें कि तुम्हारे लिए जो फितना नाजिल किया गया है, सजा भी समझ सकते हैं, आजमाइश भी। ज़ूक़ू फितनतकुम हाज़ल्लज़ी कुंतुम बिही तस्ताजिलून, यही है वो जिसके लिए तुम उजलत तलब किया करते थे, तस्ताजिलून, जिसकी तुम्हें जल्दी थी। ये इसका तर्जुमा बन रहा है। अगली आयत है जी, काला या कौमी लिमा तस्ताजिलून बिस्सय्यिआती, ए मेरी कौम, या कौमी, काला कहा, या कौमी, ए मेरी कौम, लिमा किस लिए, तस्ताजिलून जल्दी करते हो तुम लोग, बिस्सय्यिआती बुराई की, कबल अल हसनाती अच्छाई से ज्यादा तुम्हें बुराई की जल्दी पड़ी होती है। ये इसका मतलब है कि ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम्हें जल्दी, नेकी की जगह तुम्हें बुराई की जल्दी क्यों पड़ी होती है, जल्दी उसको क्यों तुम जल्दी तलब, उसको जल्दी क्यों चाहते हो। लौला तस्तगफिरून, क्यों नहीं, लौ क्यों, ला नहीं, क्यों नहीं, तस्तगफिरून अल्लाह, अल्लाह से मगफिरत की डिमांड क्यों नहीं करते हो, लअल्लकुम तुरहमून, शायद कि वो तुम पे रहम करे। तो ये जी इस्तगफरा यस्तगफिरु, इस्तगफारुन से मैंने इसको याद रखा हुआ है। इस्तफ़अला यस्तफ़इलु से ज़रा आसान वो लगता है, जो कि हमारे कानों में ज़्यादा फेमिलियर है, और वो इस पैटर्न पे जो लफ्ज़ ज़्यादा फेमिलियर मैं समझता हूँ वो इस्तगफरा यस्तगफिरु इस्तगफारुन। तो अबवाब सलासी मज़ीद यहाँ ख़त्म होते हैं, इनकी प्रैक्टिस थोड़ी सी चाहिए होगी। ये एक थोड़ा सा एडवांस लेवल का काम था, इसको ज़रा तवज्जो से देखिएगा। इसके अलावा एक छोटी सी चीज, दो सफ़ात पे मबनी एक और सबक है, फेले रुबाई मुजर्रद, ऐसे आपको हर्फ यहाँ पर मिलेंगे, ऐसे अल्फाज मिलेंगे, फेल मिलेंगे, जो बुनियादी तौर पर ही चार हरफी हैं। जैसे आप कहते हैं काताबा, बुनियादी तौर पे तीन हरफी, काताबा उसमें मजीद एक डाला था, ओरिजिनली वो नहीं था, जो अलिफ डाला ना, काताबा और काताबा में फ़र्क ये है कि एक अलिफ इजाफी है, वो इजाफी है, वो हरफ ज़ायदा में से आता है। लेकिन यहाँ पर कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो चार हरफी हैं, यानी मुजर्रदन, यानी ओरिजिनली ही वो रुबाई है। उसको देखिए, जल जला, युजलजिलु जलजलातुन, जब जबा युजब जिबू जब जब जबातुन, सलसला युसलसिलु। तो इसमें देखिए सलसला, इसमें कोई मजीद नहीं है, ये ओरिजिनली सीन लाम, ऊपर वाला भी जाल लाम, जे लाम। इसी तरह से वसवसा भी आपको कल कला भी नजर आ रहा है। क्या कहती है जी किताब, ऐसे फेल जिसके हरूफ असलिया चार हों, यानी उसका मादा तीन की बजाय चार हरूफ पर मुश्तमिल हो, रुबाई कहलाता है। आगे मिसालें बताई हुई हैं। रुबाई मुजर्रद कहा जाता है इनको। वसवसा युवस्विसु वसवसतुन, अल्लजी युवस्विसु, वो लोग जो वसवसा डालते हैं, फी सुदूर नासी, लोगों के दिलों में, मिनल जिन्नती वन नासी, जिन्नों में से और इंसानों में से। तो ये एक बड़ी फेमिलियर आयत सबको याद है, और इसमें जो युवस्विसु है वो एक रुबाई मुजर्रद है। इसका जस्ट एक तारुफ आपको देना मतलूब था। फदम दमा अलैहिम रब्बुहुम, फदम दमा, तो ये देखें पीस कर रख देना, हलाक कर देना, दम दमा हलाक कर दिया, अलैहिम रब्बुहुम बिज़म्बिहिम, तो अल्लाह ताला ने उनको उनके गुनाहों की वजह से पीस कर रख दिया। या अय्युहन्नासु तकू रब्बकुम इन्ना ज़लज़लतस साअती शैउन अज़ीम। तो यहाँ भी देखें ज़लज़ला। अब देखें यहाँ गौर कीजिएगा, अगर मैं आपसे पूछूं कि ज़लज़ला शुरू में अलिफ भी नहीं है। अच्छा, एक चीज तो ये याद रखें कि नीचे आपको ज़लज़ला युज़लज़िलु और ज़लज़लतुन, तो यहाँ हमने मस्दर इस्तेमाल किया, ऊपर आयत में ना माजी ना मज़ारे बल्कि मस्दर इस्तेमाल हो रहा है। ऐसी भी कोई मिसाल होनी चाहिए थी जिसमें मस्दर इस्तेमाल हो रहा होता। इन्ना ज़लज़लतस साअती, अब ज़लज़ला जो है वो ना अलिफ लाम है, अगर इस्म के तौर पे मस्दर है, इस्म है, तो ना शुरू में अलिफ लाम है, ना बाद में तनवीन है। तो इसका जवाब ये होगा
کہ یہ ہے زلزلۃ الساعتی، یہ ایک مرکب ہے، اور مرکب ایسا ہے جس میں آپ پہلے والی چیز کو، مضاف کو، مرکب اضافی مضاف کا اعراب ہلکا کرتے ہیں. تو زلزلتن سے زلزلۃ الساعتی، اور زبر نظر آ رہی ہے آپ کو تا کے اوپر، زما کی جگہ فتحہ نظر آ رہی ہے، شروع میں انا لگ گیا، انا زلزلۃ نہیں آئے گا، انا زلزلۃ الساعتی شیء عظیم. تو یہ بھی آپ کے پاس ایک زلزلہ کی مثال آ گئی، جو کہ ایک رباعی مجرد ہے. ٹھیک ہو گیا جی، انشاءاللہ تعالیٰ اب ہم نے یہ ٹاپکس ختم کیے. نیکسٹ ماضی بعید اور ماضی استمراری کو ہم پڑھیں گے، اور یہ ہمارے چند آخری اسباق میں سے ایک ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کو لے کے کل چلیں گے. کوئی سوال ہو تو جی آپ کر سکتے ہیں.